नाज़रीन, पहली बार इसराइल के अंदर अमरीकी अड्डों को निशाना बना दिया गया है और अब यह मामला और मजीद खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गया है। आपको पता है कि एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस ने नए जंग के मरहले का ऐलान कर दिया है और अब वाज़े तौर पर जो हमले हैं तमाम इतराफ से जो इसराइल पर हो रहे हैं उनमें एस्केलेशन नजर आ रही है और पहली बार ये अमेरिका पर इसराइल के अंदर अटैक हो गया है। इसी के साथ नाज़रीन, लेबनान से इसराइल की बंदरगाहों पर उनके नेवल जो एसेट्स हैं, उनकी बोट्स हैं, उनकी कश्तियां हैं, उनको भी निशाना बनाने की इतलात आ रही हैं और गजा में भी बहुत बड़े सरप्राइज अटैक्स हुए हैं। शिफा के इर्द गिर्द लड़ाई से मुसलसल खबरें आ रही हैं, लेकिन इसी दरमियान नाज़रीन एक गैर मुतवक्का वाकया भी हुआ है। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर यह सामने आई है कि जंगजू जो इसराइली पोर्ट्स हैं उनके अंदर घुसे हैं और ये पहली बार ऐसा वाकया हुआ है कि देखिए, बंदरगाहों पर मिसाइल और रॉकेट हमले तो पहले भी हो रहे थे, लेकिन जंगजू अभी तक किसी पोर्ट के अंदर वहां पर फिजिकली नहीं गए। तो यह पहला वाकया है जो इसराइल के अंदर हुआ है कि जंगजू बाकायदा वहां पर गए हैं और शूटिंग अटैक्स वहां पर किए हैं। तो ये तफसीलात आई हैं हमारे पास। फिर फ़लस्तीन की जानब से इसराइली सेटलमेंट्स पर और उनकी शहरों पर बमबारी भी की गई है, वो तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट कर देंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं अमेरिकी बेसिस पर जो हमला किया गया है। सबसे संजीदा एस्केलेशन इसको कहा जा रहा है क्योंकि इस 6 महीनों की जंग में पहली बार अमेरिकी बेसिस पर जो कि इसराइल के अंदर हैं और एक से ज्यादा हैं उन पर अब यह हमला किया गया। अल मायदीन रिपोर्ट कर रही है कि सेवरल एक्सप्लोजन्स वर हर्ड इनसाइड द अमेरिकन खरब अल जीर एयरपोर्ट बेस इन मलकिया इन नॉर्दर्न कंट्री साइड। वहां पर बहुत ज्यादा सेवरल एक्सप्लोजन्स यानी बहुत ज्यादा धमाके जो हैं वो सुने गए हैं इस बेस के अंदर जो कि अमेरिकन बेस है। फिर उन्होंने कहा द साउंड resulted from targeting the American Kharab al-Jir airport base with missiles that landed inside and around it। अब इसमें वो मजीद इस बात को क्लियर कर रहे हैं कि वहां पर जो हमला हुआ है उसमें जो मिसाइल हैं वो डायरेक्टली उस बेस के अंदर आकर हिट किए हैं और उसकी सराउंडिंग में भी साथ साथ आकर भी हिट किए हैं और उस बेस के अंदर भी हिट किए हैं। आप फिर इस सूरत हाल को देखिए जिसमें हिजबुल्लाह का पलड़ा भारी है, वो मिलिटरीली ज्यादा पावरफुल नजर आ रही है, जिसमें इससे पहले तो वो इसराइली एयर डिफेंस को नाकाम बना रही थी। आज जो अमेरिकन बेसेस हैं अब वो भी अपने आप को जो है ना महफूज नहीं रख पा रही हैं। यानी अमेरिका ने अपना पैट्रियाट जो एयर डिफेंस है, जो सबसे ज़बरदस्त उनका एयर डिफेंस है, उसको भी इन बेसिस पर डेफिनेटली डिप्लॉय किया हुआ है, लेकिन वो भी इस हिजबुल्लाह से नहीं बचा पा रहा है अब अमेरिका को भी। जो अमेरिकी फौजी हैं, जो अमेरिकी एसेट्स हैं, वो जो है वो एयर डिफेंस मतलब कोई काम उनके नहीं आ रहा और हिजबुल्लाह के पास जो जदीद तरीन रॉकेट्स और मिसाइल आए हैं वो सारे एयर डिफेंस को तबाह करते हुए अंदर जाकर हिट कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन ये हुआ कि मिसाइल अटैक के बाद फिर ड्रोन अटैक भी हुआ है। यानी पहले काफी सारे मिसाइल दागे गए जो अंदर आकर हिट किए, जिसमें सेवरल धमाके सुने गए। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद पीछे से ड्रोन अटैक भी दोबारा इसी बेस पर किए गए। द मिसाइल अटैक वाज फॉलोड बाय एन अदर टारगेटिंग ऑफ अमेरिकन खरब अल जीर एयरपोर्ट बेस विद ड्रोन्स के मिसाइल अटैक जो है दैट वाज फॉलोड बाय, उसके पीछे फिर जो है जो ड्रोन अटैक है वो भी अमेरिकी बेस पर किया गया है। इसी को नाज़रीन सीरिया भी कंफर्म कर रहा है। उन्होंने कहा सेवरल एक्सप्लोजन्स वर हर्ड इनसाइड द अमेरिकन खरब अल जीर एयरपोर्ट बेस इन अल मलकिया। ये सीरिया शाम की जानिब से भी स्टेटमेंट जारी की गई है और उन्होंने भी इसको कंफर्म किया। आप देखें ये जो एक्सपर्ट इस पर अपनी सारी राय दे रहे हैं और ये काफ़ी इस वक्त टॉप हेडलाइन बनी हुई है अरब मीडिया में भी, और वो बता रहे हैं कि ये बहुत अब ख़तरनाक मामला जो है वो इख्तियार कर गया है। क्योंकि देखें, इससे पहले अमेरिकन एसेट्स के ऊपर, अमेरिकन बेसिस के ऊपर इसराइल के अंदर हिट नहीं किया गया लेबनान की जानिब से। और अगर हम ओवरऑल देखें तो इसराइल बुनियादी तौर पर उनके लिए एक स्ट्रेटेजिक अहमियत का ही हामिल है ना। यानी अमेरिका के बाहर अगर अमेरिका की सबसे बड़ी बेसेस हैं तो वन ऑफ द उसमें सरे फहरिस्त जो है वो इसराइल है। यानी यहाँ पर उनकी सबसे बड़ी बेसेस भी हैं और यहाँ पर उनकी असले की स्टोरेज भी है। यानी ये उनके हथियारों का डीलर भी है ना इसराइल, तो असलिया की बहुत बड़ी स्टोरेज इसराइल के अंदर है। वो दुनिया को जहां असलिया बेचते हैं वो उसके एक स्टोरेज यहां पर भी है, यहां से वो बाकी असला फिर दुनिया को दिया जाता है जिसको उन्होंने बेचना हो। तो ये उनके असले का डीलर भी है, यहां पर बेसिस भी हैं
اور جو مڈل ایسٹ کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اور مڈل ایسٹ کے بعد پھر دنیا کو، اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ اسرائیل کا ہے. یعنی ایک امریکی پالیسی میکر نے کہا تھا کہ اسرائیل از لائک اسٹیشنری ایئر کرافٹ کیریئر. یعنی ایئر کرافٹ کیریئر ہوتا ہے نا، وہ تو ایک موونگ ہوتا ہے نا، جیسے ایک جنگی بیڑا ہے کہ مطلب وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے، لیکن وہ بیس کا کام بھی کر رہا ہے، لیکن وہ اسٹیشنری نہیں ہے، یعنی وہ موونگ ہے. سمندر میں ایک جگہ سے دوسری جگہ ڈپلائی کر دیا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کام اس کا بھی صرف یہی ہے. لیکن یہ اسٹیشنری ہے کہ یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں ہل سکتا، لیکن کام اس کا بھی یہی ہے کہ اس نے صرف جنگیں ہی اس کے ذریعے کرنی ہے. یعنی ایئر کرافٹ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ امن کے لیے استعمال، اور جنگ کے لیے ایئر کرافٹ کیریئر استعمال ہوتا ہے نا. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کی اہمیت جو ہے اسرائیل کی ان کے لیے اس قدر زیادہ ہے. تو اس لیے تو مطلب وہ ہر حد تک اسرائیل کو بچانے کے لیے جاتے ہیں. دیکھیں آپ ذرا ان کی گہرائیوں کو سمجھیں، جس چیز سے جس پر پردہ ڈالا جاتا رہا ہے کہ ان کے ریلیشنز کو اس طرح سے ایکسپلین نہیں کیا گیا، آپ تک یہ باتیں نہیں پہنچائے گی. دیکھیں اصل جو معاملہ ہے نا وہ تو اسٹریٹجک ہے، یہ اس میں ان کا دفاعی ایک انٹرسٹ ہے اسرائیل کے اندر، اسی وجہ سے وہ ہر حد تک جانے کے لیے اسرائیل کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا جو معاملہ ہے نا جس میں اسرائیل کو جو ہے مذہبی اہمیت بھی حاصل ہے، اور وہاں کی سوسائٹی اسرائیل کو مذہبی اہمیت کے طور پر دیکھتی ہے. دیکھیں اس میں پھر ایک خاص لابی کے اندر، ایک خاص لابی کے ذریعے یہ تو بنی گئی چیزیں ہیں نا، یعنی دو سوسائٹیز کو کنیکٹ کرنے کے لیے یہ ایکسٹرا چیز اس میں ایڈ کی گئی ہے. کیونکہ دیکھیں امریکہ کے اتحادی تو اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن کیا امریکہ کسی اپنے اور اتحادی کو اتنی بڑی لیوریج دیتا ہے؟ کیا امریکہ کسی اور اتحادی کے لیے اتنا سافٹ کارنر رکھتا ہے اور اتنی کھلی چھوٹ دیتا ہے اس کو کہ وہ جو مرضی کرتا رہے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ تو ان دو سوسائٹیز کو کنیکٹ کرنے کے لیے، یعنی اسٹریٹجک سے بڑھ کر، اسٹریٹجک کے ذریعے سوسائٹی اس طرح کنیکٹ تو نہیں ہو سکتی، تو اس کے لیے یہ مذہبی پہلو جو ہے نا وہ ایڈ کیا گیا، اور اس میں دہائیاں اور صدیاں لگی ہیں. یہ ایک دن کا، یہ سالوں کا کام بھی نہیں ہے، یہ دہائیوں اور صدیوں کا کام ہے. تو وہ جو دوسری ڈور تھی، یعنی وہ مذہبی ڈور، وہ تو اب ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یعنی جو سب سے بڑا امپیکٹ کریٹ ہوا نا وہ تو وہ مذہبی ڈور والا ہے. ٹھیک ہے. اور جو دوسرا اسٹریٹجک اہمیت ہے، جو اسٹریٹجک ڈور ہے، وہ ابھی تک اسی طرح قائم ہے. یعنی ابھی بھی اسرائیل کی ان کو ایسے ہی ضرورت ہے. اور آج جب وہ ایک عالمی جنگ کی طرف دنیا جا رہی ہے، اور یمن ایک زیادہ میجر پاور بن کر سامنے آیا ہے، ایران زیادہ میجر پاور بن کر سامنے آیا. دیکھیں اس سے پہلے تو انہوں نے مڈل ایسٹ میں ڈنڈا چلایا، اور جو میجر پاورز تھیں، چاہے صدام حسین کا عراق تھا یا معمر قذافی کا لیبیا تھا، اس کو تو انہوں نے تباہ کر دیا. تو اس وقت تو نئی میجر پاور اٹھ کر مڈل ایسٹ میں سامنے آ چکی ہیں. تو ایسی صورتحال میں تو ان کو زیادہ مضبوط اسرائیل چاہیے. تو اسٹریٹجک اہمیت ان کے لیے کم نہیں ہوئی ہے. اس لیے آج بھی یہ سارا کچھ ہونے کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آج بھی ہمیں یہ یقین ہے کہ اگر اسرائیل پر یہ بڑی جنگ چھڑتی ہے تو 90% چانسز ہیں کہ اسرائیل کو بچانے کے لیے امریکی فوج خود آئے گی. اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، امریکہ جیت سکے گا نہیں جیت سکے گا، وہ الگ ڈیبیٹ ہے. لیکن اسٹریٹجک لیول پر ان کی اہمیت اتنی زیادہ ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آلریڈی اس ساری صورتحال میں یہ ڈیبیٹ آلریڈی چل رہی ہے واشنگٹن میں کہ کیا ہمیں فورسز ابھی بھیجنی ہے، کب بھیجنی ہے، اور بھیجیں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. وہ تو ڈیبیٹ آلریڈی چل رہی ہے. تو اس صورتحال میں امریکہ کی بیسز پر حملہ ہو گیا ہے. تو اب یہ کیا خطرناک صورتحال اختیار کرے گا معاملہ، اب امریکہ اس کو کس طرح سے دیکھے گا. اور اب یہ جو نیا فیز شروع ہے، اٹس مین کہ مسلسل حملے تو امریکن ایسٹس پر اسرائیل کے اندر شروع ہو گئے ہیں. اس سے پہلے امریکہ کی جو بیسز ہیں وہ سیریا اور عراق میں تو ہٹ ہو ہی رہی تھی، وہ تو مطلب وہاں پر تو وہ نشانے پر تھیں اور ان کے فوجی بھی ہلاک ہوئے. جارڈن میں ان کی بیسز پر بھی اٹیک ہو گئے، یعنی وہاں پر تو ان کی بیسز محفوظ نہیں ہیں، وہاں پر تو ان کے فوجی محفوظ نہیں ہیں. پھر ایک معاہدہ جو بھی وہاں پر سیاست ہوئی، معاملات ہوئے، فی الحال وہاں پر حملے رکے ہوئے ہیں. لیکن اب اسرائیل کے اندر بھی ان کے فوجی اور ان کی بیسز محفوظ نہیں ہیں. تو یہ ایک سیریس چیلنج ہے، سیریس تھریٹ ہوگا امریکی نیشنل سیکیورٹی کے لیے کہ اب وہ اس سارے معاملے سے خود کو کیسے نکالیں گے. بھائی اب یہ جو حزب اللہ نے نئے میزائل حاصل کر لیے ہیں، نئے راکٹس حاصل کر لیے ہیں، عراق کی تنظیموں نے حاصل کر لیے ہیں، ان کو وہ کیسے ریورس کریں گے، یہ ایک سیریس ان کے لیے اب چیلنج ہے. اسی لیے تو یہ کہا جا رہا ہے، جو ہم ہر ویڈیو میں آلموسٹ آپ کو بتانے پر مجبور ہیں، کیونکہ اس طرح کی یہ چیزیں کبھی سامنے نہیں آئیں کہ بھائی یہ جو گراؤنڈ ریالٹی بدلی ہے، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو گراؤنڈ ریالٹی آج بدل چکی ہے. کہ اس سے پہلے بھی امریکن بیسز پر اٹیک کیا گیا اسرائیل کے اندر، تو
آج اگر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو پھر اس جنگ کا نتیجہ بھی مختلف نکلے گا. سو ایک بڑی کامیابی بھی ہے حزب اللہ اور باقی تنظیموں کے لیے، ایکسس آف ریزسٹنس کے لیے، کہ انہوں نے یہ کیپیبلٹی حاصل کی ہے. اور دوسری طرف اس کا آؤٹ کم کیا آتا ہے، وہ ڈینجرس کیا ہوگا، امریکی فورسز کیا آئیں گی ان چیزوں کو سنبھالنے کے لیے، اور کیا اس جواز کے ساتھ آ جائیں گی کہ دیکھیں جی اب تو ہم پر بھی اٹیک ہو رہا ہے اس لیے ہم آ رہے ہیں. سو وہ آتے ہیں، وہ نہیں آتے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایکسس آف ریزسٹنس تو پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے. وہ اب جس پر مرضی اسرائیل میں جو مرضی بیٹھا ہوا ہے وہ تو اب ہر ایک کو نشانہ بنائیں گے، وہ اب پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. اگر آپ کو اتنا ہی خیال ہے اپنا تو پھر آپ پہلے غزہ کے لوگوں کا بھی خیال کریں. اور اصولی بات یہ ہے جو ساری دنیا کر رہی ہے کہ غزہ میں بمباری بند کروائیں. اگر غزہ میں بمباری بند نہیں ہوگی تو پھر یہ جو لاوا ہے وہ آگے سے آگے پھیلتا چلا جائے گا. اچھا، اس کے علاوہ ناظرین جو باقی حملے ہوئے ہیں اس میں ایک جو بڑا حملہ ہوا ہے وہ نہاریہ میں ہوا ہے. نہاریہ ایک سٹی بھی ہے ساتھ جو بندرگاہ ہے، وہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ملٹری بوٹس ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. It was reported, اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے, it was reported in Western Galilee of explosions and smoke on 2 military boats north of Nahariya. دو جو ملٹری بوٹس ہیں، کشتیاں ہیں، ان پر دھواں اٹھتا ہوا نظر آیا ہے. پھر نظر اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے سائرنز آر ناؤ ساؤنڈنگ ان اپر گلیلی سیٹلمنٹ ڈیو ٹو سسپیکٹڈ ہیکنگ آف اے مارچ. تو یہاں اپر گلیلی کے اندر سائرنز بج رہے ہیں مختلف سیٹلمنٹس کے اندر. پھر وہ بتا رہے ہیں ٹارگیٹڈ بلڈنگ ویئر اسرائیلی اینیمی سولجرز ور اسٹیشنڈ ان المنارہ کالونی اینڈ اچیوڈ ڈائریکٹ ہٹ. اب یہ جو بلڈنگز کو تباہ کرنے والا ایک نیا سلسلہ آپ کو پتا ہے جو شروع ہوا ہے کہ جہاں پر اسرائیلی فوجی کسی بلڈنگ کے اندر موجود ہوتے ہیں ان کو ڈائریکٹلی جو ہے ہٹ کیا جاتا ہے. تو اب یہ تازہ ترین حملے ہیں جو لیبنان سے ہوئے ہیں امریکہ پر اور باقی اسرائیل پر. تو آگے چل کر اب ہم آپ کو بتاتے ہیں غزہ میں کیا تازہ ترین صورتحال ہے، وہاں پر کس طرح کے سرپرائز اٹیکس کیے گئے ہیں. اچھا، اس حوالے سے جو سب سے پہلے ایک سرپرائز ہی حملہ ہوا، اس کو سرپرائز حملہ ہم بالکل صاف طور پر کہہ سکتے ہیں، اور ایک نیا فینومنا آج ہمیں اسرائیل کے اندر دیکھنے کو ناظرین ملا ہے، اور وہ فینومنا ہے اشود کے حوالے سے. اشود بندرگاہ میں پہلی بار جو فائٹرز ہیں، جو جنگجو ہیں، وہ گھسے ہیں، اور اس میں اب یہ نہیں پتا کہ وہ جنگجو آئے کہاں سے ہیں. وہاں پر ناظرین واقعہ یہ ہوا ہے کہ جنگجو اندر گھسے ہیں اشود کی بندرگاہ، یہ غزہ سے اوپر ہے. اچھا، وہاں پر جا کر انہوں نے شوٹنگ اٹیک کیا ہے، اسرائیلی فوج کو وہاں پر مارا ہے، اور اسرائیلی میڈیا یہ بتا رہا ہے دا سسپیکٹڈ ان اشود شوٹنگ اٹیک ویئرز اسرائیلی آرمی یونیفارم، کہ جو فائٹرز آئے تھے انہوں نے اسرائیلی آرمی کا یونیفارم جو ہے وہ پہنا ہوا تھا، اور اس مطلب زبردست ٹیکٹک کے ذریعے جو ہے وہ یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے. اب یہ غیر معمولی واقعہ کس طرح سے ہے، یعنی شوٹنگ اٹیک تو پہلے ویسٹ بنک میں بھی ہو رہے ہیں، تو یہ غیر معمولی کس طرح سے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں اشود کے قریب قریب کوئی ایسا مطلب نظر نہیں آ رہا کہ کہاں سے جنگجو آئے ہیں. یعنی اگر ہم غزہ سے بھی دیکھیں تو یہ غزہ سے بھی اچھا خاصا فاصلہ بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی وہ غزہ کا بارڈر تو اشود کے ساتھ نہیں لگ رہا. اچھا، اگر غزہ سے اگر ہم یہ امیجن کریں کہ یہ غزہ سے جنگجو گئے ہیں تو بھی ایک مطلب مشکل بات لگتی ہے. غزہ سے نکل کر وہ وہاں پر گئے، اور یہ زیادہ نہیں تھے، مطلب 3-4 تھے جو وہاں پر آئے ہیں. اچھا، دوسری طرف ساتھ ہی سمندر ہے، تو سمندر سے آنے کی بھی سمجھ نہیں آ رہی. لیبنان کہیں اور رہ گیا، مصر کا بارڈر کہیں اور رہ گیا، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ویسٹ بینک سے آئے ہوں. تو ویسٹ بینک اس طرف ہے، یہ اشود دوسرے بارڈر کی طرف ہے، تو ویسٹ بینک اور اشود کے درمیان بھی ٹھیک ٹھاک فاصلہ ہے. یعنی ویسٹ بینک کے اندر تو شوٹنگ اٹیکس ہو رہے ہیں، وہ چاہے یروشلم میں ہوں یا باقی شہروں میں ہوں، وہاں تو فلسطینی ہیں نا، تو وہ ایک سیٹلمنٹ سے نکل کر یہودی بستیوں پر جا کر اٹیک کرتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے. تو یہ اب اسرائیل کے لیے سب سے زیادہ کنسرننگ ہے کہ اب پورے اسرائیل کے اندر اب یہ جنگ پھیل رہی ہے، جو کہ کبھی اسرائیل کے اندر کبھی اس لیول پر جنگ نہیں پھیلی ہے. یعنی ابھی تک اسرائیلی میڈیا نہیں بتا پا رہا کہ یہ جنگجو کہاں سے آئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں کہ یہ کہاں سے آئے ہیں. تو اندر سے جو اسرائیل کے ایک محاذ کھل رہا ہے اور پھیل رہا ہے، اسرائیل کے اندر یہ جو محاذ پھیل رہا ہے، اس کو ان کے لیے کنٹرول کرنا ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ اس جیسی صورتحال وہ بارڈرز پر تو لڑے ہیں، اور بارڈرز پر بھی ماضی کی صورتحال میں لڑے ہیں جب امریکن فورسز ان کے ساتھ تھیں، اور ادھر فلسطین کے اتحادیوں کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا. ان کے پیچھے چین اور روس جدید اسلحے سے مدد نہیں کر رہا تھا، اور تب ان کے پاس اس وقت کا سب سے جدید اسلحہ تھا، جدید ترین ٹیکنالوجی تھی. تو آج اندر سے بھی محاذ کھلا ہوا ہے، جو بارڈر پر فلسطین کے اتحادی ہیں ان کے پاس بھی جدید ہتھیار آ چکے ہیں. تو اب یہ اس صورتحال سے کس طرح لڑیں گے؟ تو اس لیے یہ جو حملہ ہوا ہے
बंदरगाह के अंदर जंगजू पहुंचे हैं और वहां पर शूटिंग अटैक जाकर किया है, तो कब कौन से इलाके में अब जंगजू आ जाएंगे इसराइल के अंदर उनको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए अब वहां पर बहुत ज्यादा खौफ पाया जा रहा है और इसीलिए वो जो 1 लाख इसराइलियों को मजीद असलहा कैरी करवाया गया ना, वो इसी सूरत हाल के लिए है कि आगे जैसे जैसे जंग बढ़ रही है इसराइल के अंदर ये महाज खुलेगा। ओ भाई, उन जिनको असलहा दिया गया उन्होंने बॉर्डर पर तो नहीं जाकर लड़ना, ये वो रूटीन के मुताबिक अब असलहा कैरी कर रहे हैं, वो फौजी भी नहीं बने हैं, वो रूटीन में असलहा कैरी कर रहे हैं कि कब कहां किस पर हमला हो जाए अब वो पता नहीं चलना। इस तरह की सूरत हाल वहां पर डेवलप हो रही है। अब आपको नाज़रीन गजा के हवाले से जो बाकी हमले हैं उस हवाले से अपडेट करते हैं और उसमें सबसे सर फहरिस्त अल-शिफा हॉस्पिटल है और अल-शिफा में 24 घंटे इस वक्त लड़ाई जारी है। इसराइली फौज ने यह कह रखा है कि जब तक हम गजा शिफा को मुकम्मल तौर पर मिटा नहीं देते, यानी उन्होंने तो यह कहा ना कि जब तक हमास का अंदर से हम खात्मा नहीं कर देते, ठीक है, हमास तो वहां पर क्यों नहीं है, मतलब यह है कि जब तक अल-शिफा हॉस्पिटल को मुकम्मल तबाह नहीं कर दिया जाता, वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों को शहीद नहीं कर दिया जाता, इसराइली आर्मी कह रही है कि हम यहाँ पर लड़ाई नहीं रोकेंगे, यहाँ से हटेंगे नहीं, यहाँ से विड्रॉ नहीं करेंगे। तो हमास वहाँ पर अब पहुँची हुई है और जितना हो सकता है लड़ रही है, उनके टैंक्स, उनकी गाड़ियाँ, उनके फौजी, उनके ऑफिसर्स उनको हलाक कर रही है। तो अभी जो ताज़ा तरीन खबरें वहाँ से आई हैं, अल-अक्सा मर्टायर ब्रिगेड ये बता रही है, आवर फाइटर्स इंगेज्ड इन फ्रिक क्लैशेस विद द ऑक्यूपेशन फोर्सेज and their military vehicles with machine guns and RPG shells in the fighting axis in the vicinity of Al-Shifa axis। तो एक हेडलाइन में वो बहुत बड़ी तफसीलात बता रहे हैं कि फिरक क्लैशेस भी हो रहे हैं, मिलिट्री व्हीकल्स को भी तबाह किया गया है, मशीन गन्स भी इस्तेमाल की जा रही हैं और RPG शेल्स हैं वो भी वहाँ पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इसके अलावा अल-कुदस ब्रिगेड ये बता रही है, अब ये सारे फिलहाल हम शिफा के हमले आपको बता रहे हैं। वी बॉम्ब्ड विद मोर्टार शेल्स a gathering of enemy soldiers in the vicinity of Al-Shifa medical complex। एक जो गैदरिंग वहाँ पर इसराइली फौजियों की मौजूद थी उसको नाज़रीन हमला किया गया और वहाँ पर इसराइली फौजियों की हलाकतें हुई हैं। फिर नाज़रीन बता रहे हैं, वी टारगेटेड अ ज़ायनिस्ट मिलिट्री व्हीकल विद अ गाइडेड मिसाइल एट अबू अल सऊद राउंड अबाउट साउथ ऑफ अल-शिफा। गाइडेड मिसाइलों के साथ एक इसराइली व्हीकल को निशाना बनाया गया है और यह भी उनकी जंगी सलाहियतों का एक बड़ा हमला है। कहाँ वो बैठे हैं, कहाँ ये गाड़ी जा रही थी, अमूमन गाड़ियों को वो एंटी टैंक मिसाइल के साथ तबाह करते हैं, तो गाड़ियों को गाइडेड मिसाइल या फिर वो एक्सप्लोसिव डिवाइस लगा कर तबाह करते हैं, लेकिन ये डिफरेंट लेवल का हमला था। अब ये पढ़ने में तो मतलब ठीक है हमने पढ़ दी, लेकिन पहले भी आपको बता चुका हूँ कि ये वहाँ पर करने में आसान नहीं है। एक एक हमला करने के पीछे पूरी प्लानिंग, पूरा मतलब जान हथेली पर लेकर चलना, और वहाँ पर जो इस वक्त इन्वायरमेंट और माहौल बना हुआ है, तो ये एक एक ऑपरेशन के पीछे शायद कितनी बड़ी दास्तान होती होगी वो तो हम तक नहीं पहुंच पाती। अलबत्ता हमले किस तरह के हो रहे हैं वो ज़रूर हम तक पहुंच रहे हैं। और ये भी बड़ी बात है कि हमें पता चल रहा है कि मज़ामती तहरीक किस बहादुरी जज्बे के साथ लड़ रही है और कितनी कुर्बानियाँ वहाँ पर दे रही है। फिर उन्होंने कहा वायलेंट क्लैशेज इन द विसिनिटी ऑफ अल-शिफा के वायलेंट लेवल के क्लैशेज जो हैं वो इस वक्त जारी हैं। अब अगर हम गजा के बाकी हवालों से आपको बताएं तो एक हमला की रिपोर्ट हमारे सामने आई है। अल-कुदस ब्रिगेड ये बता रही है, वी क्लैश्ड विद मशीन गन्स एंड एंटी टैंक मिसाइल विद ऑक्यूपेशन व्हीकल्स ऑन ओल्ड क्रिसेंट स्ट्रीट इन द प्रोजेक्ट एरिया वेस्ट ऑफ द खान यूनिस। अब ये साउथ का हमला है खान यूनिस के पास, वहाँ पर जो इसराइली आर्मी की गाड़ियाँ हैं उनको निशाना बनाया गया। आखिर में नाज़रीन हमारे पास वेस्ट बैंक की भी खबरें हैं। वेस्ट बैंक का महाज हो, गजा का महाज हो, लेबनान का महाज हो, ये तमाम खबरें मुसलसल आ रही हैं। यमन से भी खबरें हम आपके साथ वक्तन शेयर कर रहे हैं, लेकिन ये जो 3 महाज हैं ये तो पूरी तरह से खुले हुए हैं। अब नाज़रीन वेस्ट बैंक से सिर्फ 3 हेडलाइन आखिर में जल्दी जल्दी आपके साथ शेयर करता हूं। वो बता रहे हैं, वी डिक्लेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर आवर फाइटर इन द बेथलीम सेल फॉर द ऑपरेशन दैट टारगेटेड सेटलर बस नियर द टाउन ऑफ तकूस साउथ ऑफ द सिटी ऑन थर्सडे। कि ये पीछे जो हमला हुआ है इनकी बस को निशाना बनाया गया था और वहां पर बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज हुई थी, जो अभी तक जिसका जो है ना मातम वहाँ पर मनाया जा रहा है, उस हमले की वो जिम्मेदारी वो कह रहे हैं कि हम कबूल करते हैं। और मज़ीद इस तरह के हमले अब ज़्यादा ख़तरनाक तरीके से, यानी उनके काफ़िले जा रहे हैं तो उनको भी अब निशाना बनाया जाएगा। फिर नेबलस से खबर है, आवर फाइटर्स टारगेटेड द बेते फरूक चेक पॉइंट ईस्ट ऑफ द सिटी ऑफ नेबलस
at dawn today with machine guns and withdrew safely. تو چیک پوائنٹس کا فینومنا ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ ڈیفرنٹ چیک پوائنٹس پر وہ جاتے ہیں, حملہ کرتے ہیں, پھر واپس آ جاتے ہیں. کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کچھ میں شہید بھی ہو جاتے ہیں, کیونکہ یہ آسان آپریشن تو نہیں ہے. اگر آخری ہم اس حوالے سے دیکھیں رپورٹ, تو وہ بتا رہے ہیں جی انیشل رپورٹ آف شوٹنگ فرام a passing car at the Yakir Hakta intersection near the ایمینول سیٹلمنٹ ان دا ناردرن ویسٹ بینک. اب یہ ایک بڑا عجیب سا حملہ ہوا ہے جو اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ کار گزر رہی تھی, ایک مطلب سیٹلمنٹ کے قریب سے ہو کر گزری ہے, اس کار میں سے فائرنگ ہوئی ہے سیٹلمنٹ کے اوپر, وہاں پر چیک پوائنٹ کے اوپر, اور پھر وہ وہاں سے نکل گئے ہیں. تو اس طرح کے ٹریکی حملے جس کو کنٹرول نہیں کر پا رہا اسرائیل اور نہ ہی ان کی فوج, غزہ سے زیادہ فوج وہاں پر ڈپلائڈ ہے لیکن وہ بھی کنٹرول نہیں کر پا رہی. تو اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں اور اب یہ بڑھتے سے بڑھتے چلے جائیں گے. اور سی آئی اے کے ڈائریکٹر کی وہ بات یاد رکھیں, انہوں نے کہا تھا غزہ سے بھی زیادہ ڈینجرس صورتحال وہ ویسٹ بینک کی ہے, اور جو یہاں سے لاوا پھٹے گا پھر اس کی جو تباہی اور آگ ہے وہ بہت دور دور تک جائے گی. تو یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے. آپ اپنے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت اللہ.